چن کی طرف جاتا ہے، اس لیے کہ کامل وہ ہے جس کے اخلاق اچھے آپ نے فرمایا۔ اسی طرح جو ہے جامع ترمذی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سا عمل کی وجہ سے لوگ سب سے زیادہ جنت میں جائیں گے، کس عمل کے بیس پر لوگ سب سے زیادہ جنت میں جائیں گے؟ کیا سوال ہے؟ کون سے عمل کے بنیاد پر لوگ سب سے زیادہ کہاں جائیں گے؟ جنت میں جائیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں تقوی اللہ و حسن الخلق، اللہ کا تقوی، اللہ کا ڈر اور اچھی عادت و اطوار، اچھے اخلاق، یہ دو چیزیں ہیں جن کے بنیاد پر سب سے زیادہ لوگ جنت میں جائیں گے۔ آج ہم میں سے ایسا کون سا شخص ہے جو جنت کا متلاشی نہیں ہے، جنت کو تلاش نہیں کر رہا ہے؟ مسلمانوں کو تو جانے، دنیا کا ہر فرد جو ہے آخرت کی کامیابی چاہ رہا ہے نا، پھر وہ راستے کون سے اختیار کر رہا ہے اس کا مسئلہ، لیکن ہر فرد چاہتا ہے کہ دنیا اور آخرت کی کامیابی میں سکسیزفل رہوں، ہے نا؟ تو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو نسخہ دے کر جا رہے ہیں کہ کون سی چیز ہے، صحابہ پوچھ رہے ہیں کس عمل کی وجہ سے لوگ سب سے زیادہ جنت میں جائیں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اللہ کا تقوی اور اچھے اخلاق، یہ دو چیزوں کی بنیاد پر سب سے زیادہ لوگ جنت میں جانے والے ہیں۔ ہم اس کو معمولی سمجھتے اچھی عادتوں کو۔ اسی طرح نبی اکرم